لوڈو منی روڈ پی کے چینل دیکھنے والے تمام مجھے دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ دوستو، اگر آپ نیلی کی پیور کٹیاں جھوٹیاں نیلی بار کی منڈی یعنی کہ ضلع بہاڑی کی لوڈر منڈی سے خریدنا چاہتے ہوں تو اس ویڈیو کو دوستو شروع سے لے کر آخر تک ضرور دیکھے گا۔ میرا نام محمد اصغر ہے دوستو، اور آج تاریخ 31 جولائی جبکہ دن ہے بدھ کا۔ ضلع بہاڑی کے دوستو اس وقت میں لوڈر منڈی میں موجود ہوں اور آج کی پرائسز کا آئیڈیا کرتے ہیں کہ اس منڈی میں ریٹ آج صبح کے وقت کے کیا چل رہے ہوں گے۔ اس جوڑے سے ریٹ کا جو ہے وہ کنفرمیشن کرتے ہیں کہ کیا پرائس ان کی ہونے والی۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر دو جوڑیاں لے آئے ہو یا زیادہ لے کے آئے ہو؟ دو لے کے دندیا نے۔ ٹھیک ہو گیا۔ وزن کتنا کتنا ہونا سر انہوں کا؟ چار چار من ہے نا سر۔ کہڑی سارے پیور نیلی؟ زبردست ہو گیا۔ ڈیمانڈ کی کر رہے ہو سر جوڑے دی؟ جوڑے دی ڈیمانڈ کر رہے ہیں 3,90,000۔ 3,90,000 سودا کتنے تک ہو جائے گا سر؟ پکا ریٹ فائنل 5-10,000 دا ریٹ ہوتے ہوں گا۔ جی ٹھیک ہو گیا۔ نمبر کی اپنا؟ جی 0306-65-35-99۔ جی 399 اب تک ان کا موبائل نمبر دوستو آ چکا جی۔ اور جوڑا پیور نیلی کی جوڑیوں کا لے کر یہ منڈی میں موجود ہیں۔ منہ سے یہ دو دانت ہیں اور باقی اسٹرکچر وغیرہ میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں۔ مزید ان کو دیکھنا چاہتے ہوں تو ویڈیو کال پہ دیکھ لیجیے گا، ویڈیو بھی منگوا سکتے ہیں ان کی۔ اور بڑے شاندار ماشاء اللہ سے اسٹرکچر وائز یہ جوڑا جوٹیوں کا لے کر منڈی میں بھائی صاحب موجود ہیں۔ اوور آل کنڈیشن جو ہے وہ دوستو صبح کے وقت کی لگ رہا ہے کہ آج جوٹیاں بھرپور منڈی میں انٹر ہوں گی اور اسی طرح کی کنڈیشن جو ہے وہ ابھی تک کی لگ رہی ہے۔ جی السلام علیکم بھائی، گھر دل آیا جوٹی؟ اچھا چوگی ہے؟ چوگی ہے۔ خالی ہے پیٹ جو؟ ڈیمانڈ کی کر رہے ہو جی؟ اسی دو چالی تو سودا کن تک کرن کا ارادہ ہے؟ مطلب کوئی 180 تک ہو جاسی؟ دو راؤنڈ اباؤٹ۔ جی تو کہتے ہیں کہ دو کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہ ان کا سودا کرنے کا ارادہ ہے جی۔ اور گھر کی جوٹی لے کر یہ منڈی میں موجود ہیں۔ 2,40,000 اس کی پرائس جو ہے وہ ڈیمانڈ والی کی جا رہی ہے۔ باقی کنڈیشن آپ نے اس کی دیکھ لی ہوگی، مزید بھی آپ کو چیک کروا دیتے ہیں جی۔ چیک کیجیے گا، بڑی شاندار ماشاء اللہ سے اس بھائی کے پاس جوٹی تھی۔ اور اس طرف آپ کو مزید دکھاؤں تو اور بھی کافی جوٹیاں اس منڈی میں صبح کے وقت جو ہیں وہ آ چکی ہیں۔ ان کو چیک کیجیے گا، یہ مار صاحب جو ہیں وہ جوٹیاں ہمیشہ بڑی شاندار لے کر آتے ہیں جی۔ کوالٹی ان کی دیکھیں، اور ان کے پاس اکثر بھورے کلر کی بھی جوٹیاں ہوتی ہیں لیکن آج ان کے پاس بلیک کلر کی ہیں۔ اور بھوری کا پوچھیں گے کہ کیوں جو ہے وہ بھوری آج انہوں نے مس کی ہے۔ جی السلام علیکم مار صاحب۔ مار صاحب آج بھوری نہیں لے کے آئے ہو؟ تہاڈے کول ہمیشہ بھوری ہوندی ہے جی۔ اج کالیاں کنیاں لے کے آئے ہو جی؟ اچھا اعتراض کر دینے تے پسند تھوڑے کر دینے لوگ؟ اچھا گھٹ پسند کر دینے۔ اچھا سیل گھٹ ہے۔ چوگی ہے جی؟ دندیاں نے۔ ڈیمانڈ کی ہے سر جوڑے دی؟ 4,00,000 ڈیمانڈ ہے۔ پیار محبت ہو جائے گا دیجو۔ نمبر کی تہاڈا جی؟ نمبر یار یاد نہیں۔ جی ٹھیک ہو گیا جی۔ اور نمبر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یاد نہیں ہے۔ 4,00,000 ان کی پرائس ان کی طرف سے ڈیمانڈ والی کی جا رہی ہے۔ چیک کر لیں، اس طرح کی جوڑیاں جی، ایک تنی سے ناف سے بالکل صاف ہے جبکہ ایک کا جو ہے وہ تنا آپ نے دیکھ لیا ہوگا۔ اس کو چیک کیجیے۔ اور بھائی جو ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ نیلی کی ہے جی، پیور نیلی کی۔ باقی ڈیٹیل پوچھتے ہیں کہ کیا واقعی میں یہ نیلی کی ہے یا پھر راوی کی یہ لے کر پھیر رہے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کی نام ہے جناب تہاڈا؟ امجد۔ اچھا امجد صاحب کیڑی نسل لے کے آئے ہو جی؟ نیلی دی پیور ہے، نکا نکا سہر چٹیاں کو رکھی آ رہے کان تے نشان تے جیڑے لئی بات۔ اچھا ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ نشانیاں بھائی صاحب جو ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ نیلی کی پیور ہے جی۔ جی تو دنی کوڑی بھی نہیں ہے جی، ناف اور اس کا جو بیچ میں آگے ہوتی ہے چالر سی، تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کی نہیں ہے۔ سر منہ چوگی ہے جی؟ نہیں ہجے ہن دوندی ہوئی۔ دوندی ہن ہوئی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ وزن کتنا ہے جی سر؟ وزن لاسٹ ٹائم 4,500 من۔ ڈیمانڈ کی کر رہے ہو جناب اس سے؟ 2,20,000 ڈیمانڈ ہے۔ سودا کتنے تک ہو جائے گا فائنل؟ 20,000 روپے چھاڑ دی جی۔ 20,000 روپے کہہ رہے ہیں کہ اس کا آرمبت کا، اور فائنل 2,00,000 کے لیے بھائی صاحب تیار ہیں۔ نمبر کی اپنا جی؟ 0300 جی 9 نمبر جو ہے وہ اب تک آ چکا جی۔ باقی ان کی چیک کر لیں، 5 کلیاں وہ ہوتے آپ تو رہ گئی جو ہے وہ بلیک، اور ایک جو ہے وہ بھی بلیک۔ باقی ان کی دیکھ لیں، بڑی شاندار جوٹی کی کوالٹی وغیرہ، اور یہ دیکھیے گا تو بڑی شاندار ہے ماشاء اللہ۔ اگر آپ خریدنا چاہتے ہوں تو نمبر پہ رابطہ کیجیے گا۔ اور بھائی صاحب جو ہیں وہ اس وقت ضلع بہاڑی کی لوڈن منڈی میں جوٹی کے ساتھ موجود ہیں۔ اس کو بھی چیک کر لیں جی، اس کی پرائس کا بھی آئیڈیا پوچھیں گے بھائی سے کہ کیا ریٹ ان کا یہ کرنے والے ہیں۔ بڑی اچھی لینتھ میں ہے جی یہ جوٹی، بالکل بینس نما یہ جوٹی اس بھائی کے پاس ایک عدد موجود ہے۔ باقی ڈیٹیل جو ہے وہ ان کے قریب جا کر ہم کنفرم کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ پیارے بھائی دندی چوگی ہے جی؟ دندی ہے۔ دندی ہے۔ وزن کتنا ہے جی اس سر؟ وزن 6 من۔ ڈیمانڈ کی کر رہے ہو سر اسی؟
2,20,000 ڈیمانڈ ہے اور سودا کتنے تک ہو جائے گا؟ فائنل میں پگال کر دو انہوں نے. اچھا ایکو ریٹ کیتا جی, ٹھیک ہو گیا. نمبر کی اپنا جی 2-52-51-573. جی تو 573 آپ تک ان کا موبائل نمبر آ چکا ہے جی, اور ان کا کہنا ہے کہ اس کی فائنل پرائس ہے جی, اس میں سے ڈسکاؤنٹ پیار محبت جو ہے وہ ان کی طرف سے فل کر دیا گیا ہے. پسند ہو تو رابطہ کیجیے گا. مزید آگے کی طرف بڑھتے ہوئے کچھ آپ کو اس طرف سے جوڑیاں دیکھ لیں. بڑی تعداد میں جوڑیوں کی آج انٹری ہوئی ہے اس منڈی میں, اور اس طرف آپ کو دکھاؤں تو کٹیوں کی کافی بڑی جو ہے وہ لائن لگی ہوئی ہے, اور باقی جو پرائسز ہیں وہ کٹیوں کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو 50,000 سے شروع ہو کر 60-70,000 تک یہاں کے ریٹ جو ہیں وہ چڑھ رہے ہوتے ہیں. چیک کریں جی کوالٹیاں ان کی, ماشاءاللہ سے بڑی شاندار کٹیوں کے ساتھ یہ منڈی میں موجود ہیں. پرائسز پوچھیں گے کہ لاٹ کا ریٹ ہے ان کا یا پھر گروپ ہی بنانے والے ہیں. جی اسلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کنیاں کٹیاں نے اپنے کو آنے اس ٹائم؟ اپنے کو 25 آئی ہیں. اور ریٹ مختلف گروپ وائز کرانا والے میرے خیال کیا سائز دیا نے؟ جی بڑا سائز ہے, چھوٹا سائز ہے جی. جی بڑے سائز دیا نسل وائز کیڑی کیڑی نے سر؟ 40,000 روپیہ ہے جی. اچھا صرف 40,000؟ 40,000 پکی گل ہے سر؟ ہاں جی. اے 30,000 روپیہ. اچھا اس طرح نیلے دیا کٹیاں چادر یاد علاقے. اچھا ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ جی. 30,000 روپے فی جو ہے وہ کٹی کے حساب سے کہہ رہے ہیں کہ ان کا ریٹ ہے جی, چھوٹے سائز کی 40 اور ان کا 40,000 روپے کے حساب سے ہے جی. سر نمبر کی اپنا جی 0304-573-1818. جی موبائل نمبر تک آ چکا جی. مزید آپ ان کو دیکھنا چاہتے ہوں تو نمبر پہ رابطہ کیجیے گا, اور یہ بھائی صاحب جو ہیں وہ آپ کو ویڈیو کال پہ بھی چیک کروا دیں گے اور ان کی ویڈیو الگ سے بنا کر آپ کے ساتھ ان کی شیئرنگ یقیناً کر دیں گے. کوالٹی بڑی شاندار ہے جی, اور ریٹ جو ہے وہ بڑا ہی مناسب صاحب بھائی نے صبح کے وقت ان کا ساتھ شیئر کیا جی. مزید آگے کی طرف بڑھتے ہیں جی, کچھ اور آپ کو ان کے حوالے سے ہمیشہ اس منڈی کی چیک کرواتے ہیں جی, لے کر دیتے ہیں لوگوں سے کہ آج صبح کے وقت ان کے ریٹ یہاں پر کیا ہونے والے ہیں. سر ڈیمانڈ کی کہہ رہے ہو جی, ریٹ کی ہے سر؟ 1,35,000 ہے جی. جی 1,35,000 روپے اس کٹی چوٹی کا ریٹ ان کی طرف سے کیا جا رہا ہے. چیک کر لیں یہ گھر کی, مجھے لگ رہی ہے کہ یہ کٹی ہے جی, پہلی بار ہی منڈی میں اس کی انٹری ہوئی ہے, اور باقی جو ہے وہ اس کی جسامت وغیرہ بڑی ہی شاندار ہے. اس طرف ہم مزید دیکھیں تو کافی جو ہے وہ چھوٹے بھائی کی ڈیمانڈ کر رہے ہو می کتنا جی؟ 1,10,000 روپے اس کی پرائس کی جا رہی ہے ان کی طرف سے. سینگ جو ہیں وہ کچھ ذرا ہٹ کے ہیں جی باقی جوڑیوں سے, ہائٹ وغیرہ جو ہے وہ اس کی شاندار ہے. سنگ لوز نے یا فکس نے جی؟ تو مینی شاید جو ہے یہ جوڑی بننے والی ہے. اور کتنے تک سودا کرو گے فائنل؟ 95 آخری ہے جی. جی تو کہہ رہے ہیں کہ 95,000 روپے اس کی فائنل پرائس ہے. نمبر کی تھوڑا جی؟ جی جی موبائل نمبر تک آ چکا جی, اور کوالٹی ان کی آپ نے یقیناً دیکھ لی ہوگی. پسند ہو تو رابطہ کیجیے گا اس بھائی کے ساتھ بھی, اور آخری قیمت جو ہے وہ 95,000 روپے اس کی جا رہی تھی. مزید آگے کی طرف بڑھتے ہیں جی, کچھ اور آپ کو قیمتیں وغیرہ اس منڈی کی ہم چیک کروائیں گے. جی اسلام علیکم. اپنا پوائنٹ ہے سارے؟ ہاں جی. سستی کتنے والی کٹی اس ٹائم کھڑی ہے اپنے کو؟ 30,000. دو کہڑی 30,000 والی سر جی؟ یہ والی کہہ رہے ہیں کہ 30,000 روپے کی, یہ جوڑا 30,000 والا ہے. اگے جڑیاں کھڑیاں نے 35. مزید وہ اگے 45, اگے پھر 40. اچھا تے او 60,000 والی کی وجہ؟ ریٹ بڑے مناسب ہو گئے نے جی. مارکیٹ بڑی جی, مارکیٹ وچ تہن پچھو سستیاں ذرا ملیاں نے, تسی بھی سستیاں دے رہے ہو. اور جڑی کے سائیڈ تے کھڑی بڑے سائز اس دا ریٹ کی؟ 85,000 دی. ٹھیک ہو گیا. نمبر کی اپنا جی؟ 0304 جی. ٹھیک ہو گیا. چلیں جی مکمل ڈیٹیل جو ہے وہ ان کی اب تک آ چکی ہے موبائل نمبر بھی. اچھا یہ مطلب تھن دو نے جی؟ اس کے دو تھان ہیں جی قدرتی طور پہ, اور یہ جو ہے ایک الگ سے اسپیشل تحفہ جی آپ بھائیوں کے لیے. اور اس کا ریٹ کی ہے جی؟ اس کا 55,000 ہے. یہ خوبی ہوندی مطلب دو تھان ہو اس خوبی والی تو کیا دودھ بھی انہوں کا دوسرا زیادہ ہوں؟ اچھا ٹھیک ہو گیا. چلیں مکمل ڈیٹیل جو کہ اب تک آ چکی ہے بھائی صاحب کہ دو تھان اگر ہوں تو چار تھنوں سے بھی یہ زیادہ دودھ کرتی ہیں. تو نمبر بھی رابطہ کیجیے گا اگر آپ کو پسند ہو تو ڈیٹیل لے کر آپ ان سے خریداری بھی ان کی یقیناً کر سکتے ہیں. اس طرف دیکھیے گا بڑی ہی لائن نے آج کٹیوں کی جوٹیوں کی اس منڈی میں جو ہے وہ انٹری ہوئی ہے جی, لائن لگی ہوئی ہے. اور بھائی صاحب جو ہیں وہ اس طرف ماشاءاللہ سے آج ایک بار پھر سے
کافی زیادہ جو ہیں وہ جوڑیوں کے ساتھ منڈی میں موجود ہیں. جی السلام علیکم سر، کیا حال چال ہے جی؟ شیرمند بھائی کنیا جوڑیاں لے کے آئے ہو جی؟ سات ناگ لے کے آئے ہو، نسل کہڑی لے کے آئے ہو سر؟ آج پیور نیلی ایک نمبر نیلی ہے جی. ٹھیک ہو گیا. اس کا ریٹ کی ہے جناب؟ اس کا فائنل ریٹ ہے اپنا 60,000 فائنل ہے. اور اس کا فائنل اس کا ہی ہوئی ہے، برابر ریٹ ہے. ماشاء اللہ جی، کمال کر دیے. دونوں کا ریٹ برابر دوستوں کیا جا رہا ہے. اور نمبر میں آپ کے ساتھ شیئر کروا دیتا ہوں، اگر آپ خریدنا چاہتے ہوں تو نمبر پہ رابطہ کیجیے گا. نمبر سر کی اپنا 0323 68 17 955. وہ فروخ جی لے کے پھر منڈا تا کی ریٹ ہے جی؟ اس کا 70-70 ہے. دونوں کا 70-70 ہے جی. تو ریٹ جو ہے وہ چاروں جوڑیوں کو آپ تک آ چکا ہے. خریدنا چاہتے ہوں نمبر پہ رابطہ کیجیے گا. اور بھائی صاحب جو ہیں وہ ادھر کے مقامی ہے جی، اسی منڈی کے قریب ترین ان کی رہائش ہے، اور خوبصورت جوڑیوں کے ساتھ یہ منڈی میں اب موجود ہیں. تو آج کی ویڈیو دوستوں یہیں تک. کہ ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹس باکس میں آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کمنٹ شیئر کر کے آپ ہماری حوصلہ افزائی کر سکتے ہیں. ضلع وہاڑی کے لوڈر منڈی سے اگلی ویڈیو تک ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھنا. اللہ نگہبان.